him. Kim yaptırdı bunu? Aç lan şunu! अर्तुगरुल गाजी सीजन 4 की किस्त नंबर 18 में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। इस किस्त का आगाज इस सीन से होता है जहां बहादुर की बीवी कराजा कहती है, मैं खुश हूँ कि उन दोनों को जहर दिया गया है, वो दोनों सुबह का सूरज नहीं देख सकेंगे। बहादुर कहता है, ये अच्छा नहीं हुआ खातून, वो सबसे पहले शक हम पर करेंगे क्योंकि तुर्गत और असलहान के साथ हमारे ताल्लुकात अच्छे नहीं थे। ये जाल न सिर्फ तुर्गत और असलहान के लिए बिछाया गया है बल्कि हमें भी इसका निशाना बनाया गया है। अर्तुगरुल लाजमी तफ्तीश के लिए मेरे पास आएगा, लेकिन मैं जानता हूँ कि क्या करना है। फिर बहादुर अपने खास आदमी को बुलाकर कहता है, मेरे खेमे के आसपास सिपाही तैनात कर दो, अगर अर्तुगरुल के सिपाही यहाँ आए तो उन्हें अंदर मत दाखिल होने देना। दूसरी तरफ तुर्गत और असलहान की हालत बहुत खराब थी और वो दोनों तड़प रहे थे। असलहान कहती है, अब मैं मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकती, मुझे अपनी दुआएं दे। हलीमा कहती है, आप ठीक हो जाओगी असलहान, अर्तुगरुल जल्द आपके लिए दवा ढूंढ लेगा। इतने में असलहान की गर्दन एक तरफ लुढ़क जाती है, सब लोग बहुत परेशान हो जाते हैं, लेकिन कुछ देर बाद वो दोबारा होश में आ जाती है। इतने में अर्तुगरुल भी वहाँ आ जाता है और तुर्गत को कहता है, जिस किसी ने भी ये किया है मैं उसे ढूंढ लूंगा और उसे सख्त से सख्त सजा दूंगा और आप दोनों के लिए दवा भी ले आऊंगा। इसके बाद वो असलहान को भी हौसला देता है। असलहान कहती है, मैं मरने से खौफजदा नहीं हूँ अर्तुगरुल साहब, मुझे डर है कि मेरे बाद ये कबीला गलत लोगों के हाथों में चला जाएगा, लेकिन आप ऐसा मत होने देना, मैं अपना कबीला आपकी अमानत में सौंपती हूँ, आप कभी ये कबीला बहादुर के हाथ में नहीं जाने देना। ये कहकर असलहान दोबारा बेहोश हो जाती है। इसके बाद तुर्गत भी बेहोश हो जाता है। हकीम मरतुक कहता है, परेशान ना हो, ये दोनों थकावट की वजह से नींद में चले गए हैं। फिर हकीम मरतुक अर्तुगरुल की तरफ जाकर अर्तुगरुल को आहिस्ता से कहता है, अगर हमें जहर को खत्म करने वाली दवा न मिली तो हम इन दोनों को खो देंगे सरदार। ये सुनकर अर्तुगरुल सख्त परेशान हो जाता है। इसके बाद सुबह का वक्त हो जाता है। सामसा कई कबीले में पहुंच गया था और शिफा खेमे में जाकर हकीम मरतुक का दवाइयों वाला बैग तलाश करने लगता है। तीतन पूछता है, क्या हुआ है? सामसा कहता है, असलहान और तुर्गत को जहर दिया गया है। फिर सामसा वो बैग उठाकर वहाँ से चला जाता है। दूसरी तरफ गोगतू सादुद्दीन के पास जाकर बताता है कि इस्मा खातून ने अपना काम कर दिया है, तुर्गत और असलहान मौत की तरफ बढ़ रहे हैं। सादुद्दीन कहता है, बहुत अच्छे, अगर इस्मा और अल्पामेश में कोई भी अर्तुगरुल के हाथ लग गया और उन्होंने तुम्हारा नाम ले लिया तो बहुत बुरा होगा। गोगतू कहता है, अल्पामेश इस्मा का इंतजार कर रहा है, वो जैसे ही कबीले से बाहर आएगी अल्पामेश उसे मार देगा। सादुद्दीन कहता है, तुम अपने सिपाही लेकर जाओ और जब अल्पामेश इस्मा को मार दे तो उसके बाद अल्पामेश को भी खत्म कर देना। ये सुनकर गोगतू वहाँ से रवाना हो जाता है। दूसरी तरफ तीतन काई कबीले से बाहर एक जगह आता है जहाँ उसने कबूतर छुपाया हुआ था। फिर वो एक खत कबूतर के साथ बांधकर उसे आरिस की तरफ भेज देता है। चायदार कबीले में अर्तुगरुल ने सबको इकट्ठा किया हुआ था जो असलहान के खेमे में आते जाते रहते थे। इस्मा बहुत घबराई हुई थी। कुछ देर बाद अर्तुगरुल तमाम औरतों को वहाँ से भेज देता है, लेकिन इस्मा को रोकने का कहता है। इस्मा चौंक जाती है। अर्तुगरुल उसे कहता है, अच्छी तरह सोचो इस्मा खातून, तुम असलहान की सबसे करीबी साथी थी, तुम्हारे अलावा कौन उस खेमे में दाखिल हुआ था? इस्मा कहती है, मेरे अलावा हलीमा सुल्तान, हफ्सा खातून और हाइमा वालदा उस खेमे में दाखिल हुई थी और गिरजा भी। फिर अर्तुगरुल गिरजा को डांटने लगता है और कहता है, तुम असलहान की हिफाजत के जिम्मेदार थे, क्या तुमने इस तरह अपनी जिम्मेदारी निभाई? गिरजा कहता है, मैंने उनके खेमे पर नजर रखी हुई थी सरदार, मुझे हर शख्स का पता है जो अंदर गया है। फिर अर्तुगरुल इस्मा को डांटने लगता है और कहता है, बोलो इस्मा, अच्छी तरह याद करो, क्या तुम कुछ भूल रही हो? इस्मा घबरा कर रोने लगती है और फिर कहती है, जिस किसी ने भी ये किया है उसे तलाश करे सरदार, उसने हमारी खुशी को गमी में तब्दील कर दिया और शरबत में जहर डाल दिया। ये सुनकर अर्तुगरुल चौंक जाता है और समझ जाता
है कि इस्मा ने ही जहर दिया है। फिर वो किरजा को कहता है इस्मा खातून को उसके खेमे में ले जाओ। ये सुनकर किरजा उसे सहारा देकर वहाँ से ले जाता है। उसके जाने के बाद अर्तुगरुल बामसी को कहता है इस्मा पर नजर रखो, इसी ने उनको जहर दिया है। बामसी पूछता है फिर आपने उसे जाने क्यों दिया सरदार? अर्तुगरुल कहता है तुम उसके खेमे पर नजर रखो बामसी, अगर वो कबीले से बाहर जाए तो उसका पीछा करो, वो हमें अपने मालिक के पास लेकर जाएगी। बामसी कहता है मैं समझ गया सरदार। इसके बाद बामसी बाहर निकल जाता है। अर्तुगरुल अंदर जाकर पूछता है शरबत वाला जग कहाँ है? हफ्सा शरबत वाला जग उठाकर ले आती है। हकीम अर्तुग पूछता है क्या आपको कुछ पता चला है सरदार? अर्तुगरुल कहता है इस्मा ने डर में अपने आप को भी निकाब कर दिया है अर्तुग साहब, उसने बोल दिया है कि जहर शरबत में था, मैंने बामसी को उसके पीछे लगा दिया है। इस्मा हमें उस आदमी तक लेकर जाएगी जिसने उसे ये करने को कहा था। हकीम अर्तुग कहता है सामसा मेरा बैग ले आए, फिर मैं पता चला लूंगा कि शरबत में जहर है या नहीं, उसके बाद मैं कुछ कर सकूंगा। फिर अर्तुगरुल गुंगुत को बुलाकर कहता है फौरन बहादुर और कराजा खातून को मेरे खेमे में बुलाओ। दूसरी तरफ कराजा बहादुर को कहती है अर्तुगरुल इसी बहाने से आपका सर उतार देगा, हमें अपने सिपाही लेकर यहाँ से चले जाना चाहिए। बहादुर कहता है क्या तुम मुझे बुज़दिल समझती हो जो डर के भाग जाऊंगा? अगर अर्तुगरुल में जुर्रत है तो वह आकर मेरा सर उतार कर दिखाए। इतने में अर्तुगरुल के सिपाही उसके खेमे के बाहर पहुंच जाते हैं और बहादुर के सिपाहियों को घेरे में ले लेते हैं। बहादुर का खास आदमी कहता है तुम लोग इस खेमे से किसी को भी नहीं ले जा सकते, यहाँ से चले जाओ और हमें कुछ गलत करने पर मजबूर मत करो। बहादुर और कराजा भी आवाजें सुनकर परेशान हो जाते हैं। इसी दौरान इस्मा भी अपने खेमे से निकल आती है। गुंगुत कहता है मैं हर किसी को कुचल डालूंगा और तुम्हारे सरदार को यहाँ से ले जाऊंगा। बहादुर का सिपाही कहता है तो ऐसा करके दिखाओ। इसके बाद सब अपनी तलवारें निकाल लेते हैं। अर्तुगरुल के सिपाही उन सबको काबू कर देते हैं। इतने में बहादुर भी बाहर आ जाता है और कहता है ये क्या हो रहा है, फौरन मेरे सिपाहियों को छोड़ दो। गुंगुत कहता है हमें आपको अर्तुगरुल साहब के पास लेकर जाना है बहादुर साहब, अगर आपने मुजाहिमत की तो हम जो भी जरूरी हुआ वो करेंगे। अंदर तुर्गत और असलहान की हालत बिगड़ती जा रही थी और सब अल्लाह से दुआ मांग रहे थे। इतने में असलहान होश में आकर कहती है मुझे बहादुर ने जहर दिया है अर्तुगरुल साहब। ये सुनकर अर्तुगरुल कुछ सोचने लगता है। बाहर बहादुर मान जाता है और कहता है ठीक है मैं अर्तुगरुल के पास जाने के लिए तैयार हूँ। इसके बाद गुंगुत अपने सिपाहियों को हुक्म देता है कि बहादुर के सारे सिपाहियों को बांध दो। बहादुर और कराजा मरकजी खेमे की जानिब बढ़ने लगते हैं, जबकि बहादुर के सिपाहियों को एक तरफ बिठाकर बांध दिया जाता है। इसी दौरान इस्मा घबराकर वहाँ से भागने लगती है और बामसी उसके पीछे चल पड़ता है। गुंगुत अंदर जाकर अर्तुगरुल को बताता है कि हम बहादुर और कराजा को ले आए हैं। दूसरी तरफ इस्मा कबीले से बाहर आ चुकी थी, जबकि बामसी उसका पीछा कर रहा था। कबीले में अर्तुगरुल मरकजी खेमे में आ जाता है और बहादुर से कहता है तुर्गत और असलहान को जहर दे दिया गया है और उनको जहर देने का इरादा तुमसे ज्यादा यहाँ कोई नहीं रख सकता। बहादुर कहता है तुमने मेरा एतबार खराब किया, मेरे बेटे को बेदखल कर दिया और अब मुझ पर जहर देने का इल्जाम लगा रहे हो, तुम नहीं जानते कि तुम क्या कर रहे हो। अर्तुगरुल कहता है तुम्हारे बेटे को मैंने सबक सिखाया था, लेकिन तुम्हारा मैं सर उतार दूंगा बहादुर। बहादुर कहता है तुम मुझे जानते नहीं अर्तुगरुल, अगर मैंने उन्हें मारना होता तो अपनी तलवार से मार देता, लेकिन तुम मेरा सर उतारना चाहते हो तो उतार दो। फिर अर्तुगरुल अपने सिपाहियों को कहता है बहादुर को कैदखाने वाले खेमे में ले जाओ और कराजा खातून को अपने खेमे से निकलने मत देना, मैं एक एक करके सबसे तफ्तीश करूंगा। दूसरी तरफ कराजेसर में अरसिज और सिपाही हमला करने के लिए तैयार थे कि इतने में अब्दुर्रहमान वहाँ पहुँच जाता है और अरसिज को बताता है कि आज हमला नहीं होगा, तुर्गत और असलहान खातून को जहर दे दिया गया है और अर्तुगरुल साहब ने हमला मुलतवी कर दिया है। अरसिज कहता है ठीक है फिर आप सब कबीले वापस चले जाए, मैं यही रखूंगा। अब्दुर्रहमान कहता है अर्तुगरुल साहब ने कहा है कि आप निकाया से आने वाले ताजिर को पकड़ कर उनके पास लाओ, हमारे सिपाही वापस जाएंगे और मैं आपके साथ रुकूंगा। दूसरी तरफ कमांडर कोस्तास अंदर आकर आरिस को तीतन की तरफ से आने वाला खत देता है। आरिस कहता है तो वो काई कबीले में घुसने में कामयाब हो गया। फिर वो खत पढ़ने लगता है, उस पर लिखा था तुर्गत और असलहान को जहर दे दिया गया है। ये पढ़कर आरिस कुछ परेशान हो जाता है और कहता है हम नहीं चाहते कि अर्तुगरुल की गुस्से की तवज्जो हमारी तरफ हो, हम अभी जंग की तैयारी कर रहे हैं, अगर अर्तुगरुल ने हमारे ऊपर शक किया तो ये हमारे लिए अच्छा नहीं होगा। कोस्तास पूछता है तो उनको जहर कौन दे
सकता है। आरिस कहता है अमीर सादतीन, क्योंकि असलहान की शादी उससे होने वाली थी, लेकिन अर्तुगरुल ने असलहान की शादी तुर्गुत से करा दी। कोस्तास पूछता है लेकिन अब हम क्या करेंगे? आरिस कहता है अब हम चावेदार कबीले में अर्तुगरुल के पास जाएंगे और उसे कहेंगे कि इस मुश्किल वक्त में हम आपके साथ है। दूसरी तरफ इस्मा भागती भागती अल्पामेश के पास पहुंच जाती है, जबकि बामसी चुप कर उसे देख रहा था। अल्पामेश इस्मा से पूछता है तो तुमने अपना काम कर दिया? इस्मा कहती है हाँ कर दिया, वो दोनों मरने वाले हैं। अल्पामेश कहता है बहुत अच्छे, अमीर हजरत ने ये सोना तुम्हारे काम के बदले में भेजा है। सोना लेकर इस्मा वहाँ से जाने लगती है तो अल्पामेश उसे पकड़ लेता है। इस तरह अल्पामेश उसे मार देता है। इतने में बामसी उसके पास पहुंच जाता है और पूछता है तुम्हारा मालिक कौन है? इसी दौरान सादतीन के आदमी भी चुप कर उन्हें देख रहे थे। बामसी और अल्पामेश के दरमियान लड़ाई शुरू हो जाती है। बामसी उसे काबू कर लेता है और कहता है मुझे सब कुछ बताओ। दूसरी तरफ सामसा हकीम अर्तुक का बैग लेकर चावेदार कबीले में पहुंच जाता है। हकीम अर्तुक उसे कहता है फौरन शरबत वाला जग लेकर आओ सामसा। सामसा जग ले आता है। हकीम अर्तुक कहता है अब हम देखेंगे कि इस शरबत में जहर है या नहीं है। अगर इसका रंग जामनी हो गया तो इसका मतलब होगा कि इसमें जहर है। फिर वो उस शरबत में एक दवा मिलाकर हिलाता है तो उसका रंग जामनी हो जाता है। इस तरह साबित हो जाता है कि शरबत में जहर मौजूद है। अर्तुगरुल सामसा को कहता है फौरन इस्मा को पकड़ कर यहाँ लाओ। दूसरी तरफ बामसी ने अल्पामेश को पकड़ा हुआ था और उसका मुंह खुलवाने की कोशिश कर रहा था। इतने में गोक्तू अपने सिपाहियों को कहता है दोनों को मार दो। इस तरह अल्पामेश मारा जाता है और बामसी बच जाता है, लेकिन गोक्तू और उसके सिपाही वहाँ से भाग जाते हैं। बामसी अल्पामेश की तरफ देखकर कहता है तुम तो काम नहीं आ सके, लेकिन तुम्हारी लाश जरूर काम आएगी। फिर बामसी उसकी लाश को घसीटकर वहाँ से जाने लगता है। दूसरी तरफ हकीम अर्तुक कहता है ये दवा उनको सांस लेने में मदद करेगी, लेकिन हमें जल्द से जल्द उस जहर की दवा ढूंढनी होगी। इतने में सामसा अंदर आकर कहता है इस्मा और बामसी कहीं नहीं है सरदार। अर्तुगरुल कहता है लाजमी वो इस्मा के पीछे गया होगा। इसके बाद अर्तुगरुल मरकजी खेमे से बाहर आ जाता है। इतने में बामसी अल्पामेश के लाश को घसीटते हुए वहां पहुंच जाता है। अर्तुगरुल पूछता है खैर है बामसी, इस्मा कहाँ है और ये आदमी कौन है? बामसी अर्तुगरुल को सारा वाकया सुना देता है। अर्तुगरुल कहता है बहुत अच्छे बामसी। फिर अर्तुगरुल किरजा से पूछता है ये आदमी कौन है? किरजा कहता है ये अल्पामेश है सरदार, ये बहादुर साहब का सिपाही है। अर्तुगरुल कहता है मैंने तुम्हें कहा था कि किसी को कबीले से निकलने मत देना किरजा, ये कैसे बाहर गया? किरजा कहता है सरदार ये आदमी तो यहाँ आया ही नहीं था। और इसी के साथ इस केस का अख्तिताम हो जाता है। हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जिंदगी के खूबसूरत वाक़यात सीरत खालिद बिन वलीद की किस्त नंबर 69 में आप सबको खुशामदीद कहते हैं, जहां हम इस जगह तक पहुंचे थे। मुसलमानों और रूमियों की खीमगाह के दरमियान 1 मील का इलाका खाली था। दोनों फरीकैन की गश्ती संतरी इस इलाके में गर्दिश करते रहते थे। ये गश्ती संतरी घुड़सवार होते थे। ज़रार को रूमियों की गश्ती सवार नहीं देख सके थे। ज़रार टेकरी पर चढ़े तो दूसरी तरफ रोमियो की संतरी मौजूद थे। उन्होंने ज़रार को देख लिया। ज़रार तेजी से नीचे उतरे और कूदकर घोड़े पर सवार हुए। इन्हें पकड़ने के लिए रूमी सवार टेकरी के दोनों तरफ से आए। उनकी तादाद मौरखों के मुताबिक 30 थी। ज़रार ने घोड़े को ईड़ लगाई, लेकिन घोड़े को तेज ना दौड़ाया। रूमी सवारों ने भी घोड़े तेज ना दौड़ाए। वो गालिबन मुहतात थे कि मुसलमान संतरी कहीं करीब मौजूद होंगे। फिर भी रूमी सवारों ने ज़रार का ताक़ुब जारी रखा और ज़रार मामूली रफ्तार से चले आए। रूमी सवार उन्हें घेरे में लेने के लिए फैलते चले गए और वो एक दूसरे से दूर होते गए। ज़रार उनके बिखरने की ही मुंतज़िर थे। उनके पास बर्ची थी। उनकी अपनी खेमागाह करीब आ गई थी। अचानक ज़रार ने तेज़ी से घोड़े को पीछे मोड़ा और ईड़ लगाई। उनका रुख उस रूमी सवार की तरफ था जो उनके करीब था। उन्होंने उस रूमी पर बर्ची का वार किया। वार बड़ा ज़ोरदार था। रूमी संभल ना सका। ज़रार का हमला गैर मुतवक्के था। ये सवार घोड़े से गिर पड़ा। दूसरे रूमी सवार अभी समझ भी ना पाए थे कि क्या हुआ है कि ज़रार की बर्ची एक और रूमी के पहलू में उतर चुकी थी। तीसरा सवार ज़रार की तरफ आया तो ज़रार की बर्ची में पिरोया हो गया। मुसलमानों की खेमागाह करीब ही थी, फिर भी रूमी ज़रार को घेरे में लेने की कोशिश कर रहे थे। ज़रार माने हुए शह सवार थे। वो रूमियों के हाथ नहीं आ रहे थे।
رومیوں کی تعداد اب 27 تھی۔ زرار باغ نکلنے کے بجائے انہیں میں گھوڑا دوڑاتے اور پینترے بدلتے پھر رہے تھے۔ ان کی برچی کا کوئی وار خالی نہیں جاتا تھا۔ واقدی اور تبری نے لکھا ہے کہ زرار نے برچی کے ساتھ ساتھ تلوار بھی استعمال کی تھی۔ ان کے تحریروں کے مطابق زرار نے 30 میں سے 19 رومی سواروں کو مار ڈالا تھا۔ زرار کو زد میں لینے کی کوشش میں رومی مسلمانوں کی خیمگاہ کے اور قریب آ گئے تھے۔ بہت سے مسلمان سوار زرار کی مدد کو پہنچنے کے لیے تیار ہونے لگے۔ رومیوں نے یہ خطرہ بر وقت بانپ لیا اور وہ بھاگ گئے۔ زرار اپنی خیمگاہ میں داخل ہوئے تو مجاہدین نے داد و تحسین کا شور و غوغا بپا کر کے ان کا استقبال کیا، لیکن خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے گئے تو خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہرے پر خفگی تھی۔ کیا میں نے تجھے کسی اور کام کے لیے نہیں بھیجا تھا؟ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دہشت زدہ لہجے میں کہا، اور تو نے دشمن سے لڑائی شروع کر دی، کیا تو نے اپنے فرض کے ساتھ بے انصافی نہیں کی؟ ابن ولید زرار بن العذور نے کہا، خدا کی قسم تیرے حکم کا اور تیری ناراضگی کا خیال نہ ہوتا تو جو رومی بچ کر نکل گئے ہیں وہ بھی نہ جاتے۔ انہوں نے مجھے گھیرے میں لیا تھا۔ اس کے بعد خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کسی کو رومی خیمگاہ کی جاسوسی کے لیے نہ بھیجا۔ 3-4 دن اور گزر گئے۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر نے آرام کر لیا، لیکن خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اپنے شب و روز جاگتے سوچتے اور خیمے میں ٹہلتے گزرے۔ اپنے سے 3 گنا طاقتور فوج کو شکست دینا تو ذرا دور کی بات ہے، اس کے مقابلے میں اترنا ہی ایک بہادری تھی، لیکن خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فتح کے سوا کچھ اور سوچ ہی نہیں سکتے تھے۔ وہ ہر شام سالاروں اور کمانڈروں کو بلا کر ان سے مشورے لیتے اور ہدایات دیتے تھے۔ رومی کیمپ میں کچھ اور ہی صورتحال پیدا ہو گئی تھی۔ ان کے سالار کبکولار کا حوصلہ جواب دے رہا تھا۔ معتدد مورخوں نے خصوصاً واقدی نے یہ واقعہ تفصیل سے لکھا ہے۔ میں بڑا ہی خوش قسمت ہوتا اگر میں مسلمانوں کی فوج سے دور رہتا۔ کبکولار نے اپنے سالار اعلیٰ وردان سے کہا، ایسے نظر آ رہا ہے کہ وہ ہم پر غالب آ جائیں گے۔ ایسی بیمعنی بات میں آج پہلی بار سن رہا ہوں۔ وردان نے کہا، کیا ایک آدمی کبھی 3 آدمیوں پر غالب آیا ہے؟ ایسا کئی بار ہوا ہے۔ کبکولار نے کہا، ہاں ایسا کئی بار ہوا ہے۔ وردان نے کہا، اور وہ تم جیسے 3 آدمی تھے جو میدان میں اترنے سے پہلے ہی حوصلہ ہار بیٹھے تھے۔ کیا وہ ایک آدمی نہیں تھا جس نے ہمارے 30 میں سے 19 سواروں کو مار گرایا ہے؟ کبکولار نے کہا، 30 سوار ایک سوار پر غالب نہیں آ سکے، وہ سپاہی تھے، بزدل تھے۔ وردان نے کہا، تم سالار ہو، تم یہ بھی بھول گئے ہو کہ میدان جنگ میں بزدلی کی سزا موت ہے، لیکن مجھے یہ بتاؤ کہ تمہیں ہوا کیا ہے؟ کیا تم پر مسلمانوں کا جادو چل گیا ہے؟ جب سے ایک مسلمان نے ہمارے 30 آدمیوں کا مقابلہ کیا ہے اور 19 کو مار گرایا ہے، میں سوچ میں پڑ گیا ہوں کہ اس ایک آدمی میں اتنی طاقت اور اتنی پھرتی کہاں سے آ گئی تھی۔ سالار کبکولار نے کہا، میں نے ایک عربی عیسائی کو مسلمانوں کے کیمپ میں بھیج رکھا تھا۔ وہ 3-4 دن مسلمان بن کر ان کے خیمگاہ میں رہا۔ کل وہ واپس آیا ہے۔ اس نے جو کچھ بتایا ہے اس سے مجھے پتہ چلا ہے کہ ان کی طاقت کیا ہے۔ اس نے کیا بتایا ہے؟ وردان نے پوچھا۔ میں اسے ساتھ لایا ہوں، کبکولار نے کہا، ساری بات اسی سے سن لے۔ جاسوس کو بلایا گیا۔ وردان نے اس سے پوچھا کہ مسلمانوں کی خیمگاہ میں اس نے کیا دیکھا ہے؟ سالار اعلیٰ کا رتبہ کیسر روم جتنا ہو، جاسوس نے تعظیم سے کہا، میں نے اس خیمگاہ میں عجیب لوگ دیکھے ہیں، وہ جو اپنے آپ کو مسلمان کہلاتے ہیں، ہم جیسے نہیں۔ تم اتنے دن ان کے درمیان کس طرح رہے؟ وردان نے پوچھا، کیا تم پر کسی نے شک نہیں کیا؟ میں ان کی زبان بولتا ہوں، جاسوس نے جواب دیا، ان کے طور طریقے جانتا ہوں، ان کے مذہب اور ان کی عبادت سے واقف ہوں۔ وہ اپنی فوج میں آپ کی طرح کسی کو بھرتی نہیں کرتے۔ جو کوئی ان کی فوج میں شامل ہونا چاہتا ہے اپنا ہتھیار اور اپنا گھوڑا لے کر شامل ہو جاتا ہے۔ میں مسلمان بن کر ان کی فوج میں شامل ہو گیا تھا۔ میں نے ان مسلمانوں میں کچھ نئے اصول دیکھے ہیں۔ رات کو وہ عبادت گزار ہوتے ہیں اور دن کو ایسے جنگجو جیسے وہ لڑنے مرنے کے سوا کچھ جانتے ہی نہیں ہو۔ اپنے عقیدے کے تحفظ اور اس کے فروغ کے لیے لڑنے اور جان دینے کو یہ اپنا ایمان کہتے ہیں۔ ان کا ہر ایک سپاہی اس طرح بات کرتا ہے جیسے وہ کسی سالار کے حکم سے نہیں بلکہ اپنی ذاتی لڑائی کے لیے آیا ہو۔ وہ سب ایک جیسے ہیں۔ لباس سے سالار اور سپاہی میں فرق معلوم نہیں کیا جا سکتا۔ میں نے ان میں مساوات کے علاوہ انصاف دیکھا ہے۔
اگر ان کے حاکم یا امیر کا بیٹا چوری کرے تو اس کا بھی ہاتھ کاٹ دیا جاتا ہے۔ اگر وہ کسی عورت کے ساتھ بدکاری کرتے ہوئے پکڑا جائے تو اسے سریعام کھڑا کر کے پتھر مارتے ہیں حتیٰ کہ وہ مر جاتا ہے۔ یہ لوگ اتنے مطمئن ہیں کہ انہیں کوئی فکر اور کوئی پریشانی نہیں۔ سالار اعلیٰ اگر مجھے معاف کر دے تو میں کہوں، ہماری فوج میں وہ وصف نہیں جو مسلمانوں میں دیکھ کر آیا ہے۔ ہماری فوج میں وہ وصف نہیں جو مسلمانوں میں دیکھ کر آیا ہوں۔ مسلمانوں کا کوئی باشندہ نہیں۔ ہمارے سپاہی بادشاہ کے حکم سے لڑتے ہیں، اور جب دیکھتے ہیں کہ بادشاہ انہیں نہیں دیکھ رہا تو وہ اپنی جانیں بچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ مسلمان ایک خدا کو اپنا بادشاہ سمجھتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ خدا ہر جگہ موجود ہے اور انہیں دیکھ رہا ہے۔ مشہور مورخ طبنی نے لکھا ہے کہ کپکلار بول پڑا، میں کہتا ہوں میں اس زمین کے نیچے چلا جاؤں جس زمین پر ان سے مقابلہ کرنا پڑے، کاش میں ان کے قریب نہ جا سکوں۔ نہ خدا ان کے خلاف میری نہ میرے خلاف ان کی مدد کرے۔ وردان نے کپکلار سے کہا کہ اسے لڑنا پڑے گا، لیکن کپکلار کا لڑنے کا جذبہ مانند پڑ گیا تھا۔ 27 جمادی الاول 13 ہجری 29 جولائی 634 عیسوی کی شام خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے سالاروں کو آخری ہدایت دی اور اپنے لشکر کی تقسیم کر دی۔ 28 جمادی الاول 13 ہجری 30 جولائی 634 عیسوی کو مجاہدین نے روزمرہ کی طرح فجر کی نماز باجماعت پڑھی۔ سب نے گڑ گڑا کر بڑے ہی جذباتی انداز میں دعائیں مانگی۔ بہت سے ایسے تھے جن کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ان میں سے نہ جانے کس کس کی یہ آخری نماز تھی۔ نماز کے فوراً بعد انہیں اپنے اپنے دستوں کے ساتھ ان جگہوں پر چلے جانا تھا جو ان کے لیے گزشتہ رات مقرر کی گئی تھی۔ سورج نکلنے سے پہلے پہلے خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لشکر اپنی جگہوں پر پہنچ چکا تھا۔ رومیوں نے یہ سوچا تھا کہ وہ اپنی اتنی زیادہ تعداد کے بلبوتے پر اتنا پھیل جائیں گے کہ مسلمان اتنا پھیلے تو ان کی صفوں میں شگاف پڑ جائے گا، لیکن خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تعداد کی قلت کے باوجود محض 5 میل لمبا بنا دیا۔ اسے یہ خطرہ کم ہو گیا کہ رومی پہلو میں جا کر یا پہلو سے عقب میں جا کر حملہ کریں گے۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوسری دانشمندی یہ کی کہ اپنے لشکر کا منہ مغرب کی طرف رکھا تھا کہ سورج ان کے پیچھے اور رومیوں کے سامنے رہے اور وہ آنکھوں میں سورج کی چمک پڑنے کی وجہ سے آنکھوں کو کھول نہ سکے۔ حسب معمول خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی فوج کو 3 حصوں میں تقسیم کیا۔ ایک پہلو کے دستے کے سالار سعید بن عمر تھے، دوسرے کے امیر المومنین ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے عبد الرحمن اور کلب کے کمان معاذ بن جبل کے پاس تھی۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دونوں پہلو کے دستوں کی حفاظت کے لیے یا مشکل کے وقت ان کی مدد کو پہنچنے کا یہ اہتمام کیا تھا کہ ان دستوں کے آگے ایک ایک دستہ کھڑا کر دیا تھا۔ 4000 نفری جس کی سالار یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کلب کے عقب میں محفوظہ زیرو کے طور پر رکھ لی۔ وہاں اس نفری کی موجودگی اس لیے بھی ضروری تھی کہ وہاں عورتیں اور بچے تھے۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سالاری کے رتبے کے افراد کو اپنے ساتھ رکھ لیا۔ مقصد یہ تھا کہ جہاں کہیں سالار کی ضرورت پڑے ان میں سے ایک کو وہاں بھیج دیا جائے۔ یہ چاروں بڑے قابل اور تجربہ کار سالار تھے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے عبداللہ، عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، زرار بن الازور اور رافع بن عمیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سورج طلوع ہوا تو رومی سنتریوں نے اپنے سالاروں کو اطلاع دی کہ مسلمان جنگی ترتیب میں تیار ہو گئے ہیں۔ رومیوں کے اجتماع میں ہڑبنگ مچ گئی۔ ان کا خدشہ بجا تھا کہ مسلمان حملہ کر دیں گے۔ رومی سالاروں نے بڑی تیزی سے اپنے لشکر کو تیار کیا اور مسلمانوں کے سامنے کھڑا کر دیا۔ دونوں فوجوں کے درمیان فاصلہ تقریباً 4 فرلانگ تھا۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے محاذ کو کم و بیش 5 میل لمبا کر دیا تھا۔ رومی اپنے لشکر کو اس سے زیادہ پھیلا سکتے تھے، لیکن انہوں نے اپنے محاذ کی لمبائی تقریباً اتنی ہی رکھی جتنی خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رکھی تھی۔ اس سے خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ مسئلہ تو حل ہو گیا کہ رومی مسلمانوں کے پہلو کے لیے خطرہ نہ بن سکے، لیکن رومی لشکر کی گہرائی زیادہ بلکہ بہت زیادہ تھی۔ دستوں کے پیچھے دستے اور ان کے پیچھے دستے تھے۔ مسلمانوں کے لیے ان کی صفیں توڑنا تقریباً ناممکن تھا۔ مورخ لکھتے ہیں کہ رومیوں کا لشکر جب اس ترتیب میں آیا تو دیکھنے والوں پر بہت ہیبت طاری کرتا تھا۔ بہت سے صلیبیں جن میں سے کچھ بڑی اور کچھ ذرا چھوٹی تھی اس لشکر میں سے اوپر کو ابری ہوئی تھی، اور کئی رنگوں کے جھنڈے اوپر کو اٹھے ہوئے لہرا رہے تھے۔
اس کے مقابلے میں مسلمانوں کی فوج نہایت معمولی اور بے رعب سی لگتی تھی۔ رومیوں کا سالار وردان اور سالار کولار اپنے لشکر کے قلب کے سامنے گھوڑوں پر سوار کڑے تھے۔ ان کے ساتھ ان کے محافظوں کا ایک دستہ تھا جو لباس وغیرہ سے بڑی شان والے لگتے تھے۔ رومیوں کی تعداد اور ان کی ظاہری جاہ و جلال کو دیکھ کر خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے محسوس کیا کہ ان کے مجاہدین پر رومیوں کا ایسا اثر ہو سکتا ہے کہ ان کا جذبہ ذرا کمزور ہو جائے۔ شاہد اسی لیے خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور گھوڑے کا رخ اپنی فوج کے ایک سرے کی طرف کر دیا۔ یہ پہلا موقع تھا کہ انہوں نے اپنے محاذ اتنا زیادہ پہلایا تھا۔ انہوں نے گھوڑا ایک پہلو کے دستے کے سامنے جا روکا۔ یاد رکھنا کہ تم اس اللہ کے نام پر لڑنے آئے ہو جس نے تمہیں زندگی عطا کی ہے۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک ہاتھ اور اس ہاتھ کی شہادت کی انگلی آسمان کی طرف کر کے انتہائی بلند آواز میں کہا، اللہ کسی اور طریقے سے بھی اپنی دی ہوئی زندگی تم سے واپس لے سکتا ہے۔ اللہ نے تمہارے ساتھ ایک رشتہ قائم کر رکھا ہے۔ کیا یہ اچھا نہیں کہ تم اللہ کی خاطر اپنی جانیں قربان کر دو؟ اللہ اس کا اجر دے گا۔ ایسا پہلے بھی ہو چکا ہے کہ تم توڑے تھے اور تمہارا مقابلہ اس دشمن سے ہوا جو تم سے دگنا اور 3 گنا تھا، اور اتنا طاقتور دشمن تمہاری ضرب سے اس طرح بھاگا جس طرح بکری شیر کو اور بھیڑ بھیڑیے کو دیکھ کر بھاگتی ہے۔ رومیوں کی ظاہری شان و شوکت کو نہ دیکھو، شان و شوکت ایمان والوں کی ہوتی ہے۔ جاہ و جلال ان کا ہے جن کے ساتھ اللہ ہے۔ اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ آج اپنے اللہ پر اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ثابت کر دو کہ تم باطل کے پہاڑوں کو ریزہ ریزہ کرنے والے ہو۔ یہ تو جذباتی باتیں تھی جو خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہی، اور ان کا اثر وہی ہوا جو ہونا چاہیے تھا۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان باتوں کے علاوہ کچھ ہدایات دی۔ مورخوں نے ان کے صحیح الفاظ لکھے ہیں، جب آگے بڑھ کر حملہ کرو تو مل کر دشمن پر دباؤ ڈالو جیسے ایک دیوار بڑھ رہی ہو۔ جب تیر چلاؤ تو سب کے تیر اکٹھے کمانوں سے نکلے اور دشمن پر بوچھاڑ کی طرح گرے۔ دشمن کو اپنے ساتھ بہا لے جاؤ۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام دستوں کے سامنے رکے اور یہی الفاظ کہے۔ اس کے بعد وہ عقب میں عورتوں کے پاس چلے گئے۔ دعا کرتی رہنا اپنے خاوندوں کے لیے، اپنے بھائیوں اور اپنے باپوں کے لیے۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عورتوں سے کہا، تم دیکھ رہی ہو کہ دشمن کی تعداد کتنی زیادہ ہے اور ہم کتنے توڑے ہیں۔ ایسا ہو سکتا ہے کہ دشمن ہماری صفوں کو توڑ کر پیچھے آ جائے۔ خدا کی قسم مجھے پوری امید ہے کہ اپنی عزت اور اپنی جانیں بچانے کے لیے تم مردوں کی طرح لڑو گی۔ ہم انہیں تم تک پہنچنے نہیں دیں گے، لیکن وہ سب کچھ ہو سکتا ہے جو ہم نہیں چاہتے کہ ہو جائے۔ ولید کے بیٹے ایک عورت نے کہا، کیا وجہ ہے کہ ہمیں آگے جا کر لڑنے کی اجازت نہیں؟ مرد زندہ ہوت تو عورتیں کیوں لڑے؟ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اور اپنے آپ کو بچانے کے لیے لڑنا تم پر فرض ہے، اور تم پر فرض ہے کہ مرد توڑے رہ جائے۔ دشمن غالب آ رہا ہو تو آگے بڑھو اور مردوں کی طرح لڑو، اور اپنے اوپر غیر مرد کا غلبہ قبول نہ کرو۔ یہ پہلا موقع تھا کہ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عورتوں کو بھی دشمن سے خبردار کیا اور انہیں اپنے دفاع میں لڑنے کے لیے تیار کیا تھا۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ انہیں خاصی تشویش تھی۔ انہوں نے کسریٰ کی فوجوں کو شکست پہ شکست دی تھی، لیکن رومی فارسیوں کی نسبت زیادہ منظم اور طاقتور تھے۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے یقیناً یہ پہلو بھی ہوگا کہ مجاہدین کو گھروں سے نکلے خاصا عرصہ ہو چکا تھا اور وہ مسلسل لڑائیوں کے تکے ہوئے بھی تھے۔ انہیں اپنے اللہ پر، اللہ کی دی ہوئی روحانی طاقتوں پر اور ایمان پر بھروسہ تھا۔ دونوں فوجیں لڑائی کے لیے تیار ہو گئی۔ رومیوں کی طرف سے ایک معمر پادری آگے آیا اور مسلمانوں سے کچھ دور آ کر رک گیا۔ اے مسلمانوں، اس نے بلند آواز سے کہا، تم میں کوئی ایسا ہے جو میرے پاس آ کر بات کرے؟ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھوڑے کی لگام کو ہلکا سا جھٹکا دیا اور پادری کے سامنے جا کر گھوڑا روکا۔ تم سالار ہو؟ بوڑھے پادری نے کہا، کیا تم میں مجھ سے ایسا کوئی مذہبی پیشوا نہیں؟ نہیں، خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، ہمارے ساتھ کوئی مذہبی پیشوا نہیں ہوتا، سالار ہی امام ہوتا ہے۔ میں سپہ سالار ہوں، اور میں معزز پادری کو یہ بھی بتا دیتا ہوں کہ میں اس وقت تک سپہ سالار رہوں گا جب تک میری قوم اور میری فوج چاہے گی۔ اگر میں اپنے اللہ وحدہ لا شریک کے احکام اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمان سے انحراف کروں گا تو مجھے سپہ سالار نہیں رہنے دیا جائے گا۔ اگر اس حالت میں بھی سپہ سالار رہوں گا تو
तो सिपाहियों को हक हासिल है कि वो मेरा कोई हुक्म ना माने। मुझे घेरे में लिया था। इसके बाद खालिद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने किसी को रूमी खिगावगाह की जासूसी के लिए ना भेजा। 3-4 दिन और गुजर गए। खालिद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के लश्कर ने आराम कर लिया, लेकिन खालिद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के अपने शब व रोज़ जागते सोचते और खेमे में टहलते गुजरे। अपने से 3 गुना ताकतवर फौज को शिकस्त देना तो ज़रा दूर की बात है, इसके मुकाबले में उतरना ही एक बहादुरी थी। लेकिन खालिद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फतह के सिवा कुछ और सोच ही नहीं सकते थे। वो हर शाम सालारों और कमांडरों को बुलाकर उनसे मशवरे लेते और हिदायत देते थे। रूमी कैंप में कुछ और ही सूरत हाल पैदा हो गई थी। उनके सालार कुबकुलार का हौसला जवाब दे रहा था। मुतअद्दिद मौरिखों ने खुसूसन वाक़दी ने यह वाक़या तफसील से लिखा है। मैं बड़ा ही खुशकिस्मत होता अगर मैं मुसलमानों की फ़ौज से दूर रहता। कुबकुलार ने अपने सालार आला वरदान से कहा, ऐसे नज़र आ रहा है कि वो हम पर गालिब आ जाएंगे। ऐसी बेमायनी बात मैं आज पहली बार सुन रहा हूँ। वरदान ने कहा, क्या एक आदमी कभी 3 आदमियों पर गालिब आया है? ऐसा कई बार हुआ है। कुबकुलार ने कहा, हाँ ऐसा कई बार हुआ है। वरदान ने कहा, और वो तुम जैसे 3 आदमी थे जो मैदान में उतरने से पहले ही हौसला हार बैठे थे। क्या वो एक आदमी नहीं था जिसने हमारे 30 में से 19 सवारों को मार गिराया है? कुबकुलार ने कहा, 30 सवार एक सवार पर गालिब नहीं आ सके। वो सिपाही थे, बुज़दिल थे। वरदान ने कहा, तुम सालार हो, तुम ये भी भूल गए हो कि मैदान जंग में बुज़दिली की सज़ा मौत है। लेकिन मुझे ये बताओ कि तुम्हें हुआ क्या है? क्या तुम पर मुसलमानों का जादू चल गया है? जब से एक मुसलमान ने हमारे 30 आदमियों का मुकाबला किया है और 19 को मार गिराया है, मैं सोच में पड़ गया हूँ कि उस एक आदमी में इतनी ताकत और इतनी पूर्ति कहाँ से आ गई थी। सालार कुबकुलार ने कहा, मैंने एक अरबी ईसाई को मुसलमानों के कैंप में भेज रखा था। वो 3-4 दिन मुसलमान बनकर उनके खेमागाह में रहा। कल वो वापस आया है। उसने जो कुछ बताया है, इससे मुझे पता चला है कि उनकी ताकत क्या है। उसने क्या बताया है? वरदान ने पूछा। मैं उसे साथ लाया हूँ। कुबकुलार ने कहा, सारी बात उसी से सुन ले। जासूस को बुलाया गया। वरदान ने उससे पूछा कि मुसलमानों की खेमागाह में उसने क्या देखा है। सालार आला का रुतबा केसरी रूम जितना हो। जासूस ने ताज़ीम से कहा, मैंने उस खेमागाह में अजीब लोग देखे हैं, वो जो अपने आप को मुसलमान कहलाते हैं, हम जैसे नहीं। तुम इतने दिन उनके दरमियान किस तरह रहे? वरदान ने पूछा, क्या तुम पर किसी ने शक नहीं किया? मैं उनकी ज़ुबान बोलता हूँ। जासूस ने जवाब दिया, उनके तौर तरीके जानता हूँ, उनके मज़हब और उनकी इबादत से वाकिफ़ हूँ। वो अपनी फ़ौज में आपकी तरह किसी को भर्ती नहीं करते। जो कोई उनकी फ़ौज में शामिल होना चाहता है, अपना हथियार और अपना घोड़ा लेकर शामिल हो जाता है। मैं मुसलमान बनकर उनकी फ़ौज में शामिल हो गया था। मैंने उन मुसलमानों में कुछ नए उसूल देखे हैं। रात को वो इबादत गुजार होते हैं और दिन को ऐसे जंगजू जैसे वो लड़ने मरने के सिवा कुछ जानते ही नहीं हो। अपने अकीदे के तहफ़्फ़ुज़ और उसके फ़रोग़ के लिए लड़ने और जान देने को ये अपना ईमान कहते हैं। उनका हर एक सिपाही उस तरह बात करता है जैसे वो किसी सालार के हुक्म से नहीं बल्कि अपनी ज़ाती लड़ाई के लिए आया हो। वो सब एक जैसे हैं। लिबास से सालार और सिपाही में फ़र्क मालूम नहीं किया जा सकता। मैंने उनमें मसावात के अलावा इंसाफ देखा है। अगर उनके हाकिम या अमीर का बेटा चोरी करे तो उसका भी हाथ काट दिया जाता है। अगर वो किसी औरत के साथ बदकारी करते हुए पकड़ा जाए तो उसे सरेआम खड़ा करके पत्थर मारते हैं, हत्ता कि वो मर जाता है। ये लोग इतने मुतमईन हैं कि उन्हें कोई फिक्र और कोई परेशानी नहीं। सालार आला अगर मुझे माफ़ कर दे तो मैं कहूँ, हमारी फ़ौज में वो वसफ़ नहीं जो मुसलमानों में देख कर आया है। हमारी फ़ौज में वो वसफ़ नहीं जो मुसलमानों में देख कर आया हूँ। मुसलमानों का कोई बाशिंदा नहीं। हमारे सिपाही बादशाह के हुक्म से लड़ते हैं और जब देखते हैं कि बादशाह उन्हें नहीं देख रहा तो वो अपनी जानें बचाने की कोशिश करते हैं। मुसलमान एक खुदा को अपना बादशाह समझते हैं और वो कहते हैं कि खुदा हर जगह मौजूद है और उन्हें देख रहा है। मशहूर मौरिख तिब्नी ने लिखा है कि कुबकुलार बोल पड़ा, मैं कहता हूँ मैं उस ज़मीन के नीचे चला जाऊँ जिस ज़मीन पर उनसे मुकाबला करना पड़े। काश मैं उनके करीब ना जा सकूँ। ना खुदा उनके खिलाफ मेरी ना मेरे खिलाफ उनकी मदद करे। वरदान ने कुबकुलार से कहा कि उसे लड़ना पड़ेगा।
لیکن کپکلار کا لڑنے کا جذبہ مانند پڑ گیا تھا۔ 27 جمادی الاول 13 ہجری 29 جولائی 634 عیسوی کی شام خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے سالاروں کو آخری ہدایت دی اور اپنے لشکر کی تقسیم کر دی۔ 28 جمادی الاول 13 ہجری 30 جولائی 634 عیسوی کو مجاہدین نے روزمرہ کی طرح فجر کی نماز باجماعت پڑھی۔ سب نے گڑ گڑا کر بڑے ہی جذباتی انداز میں دعائیں مانگی۔ بہت سے ایسے تھے جن کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ان میں سے نہ جانے کس کس کی یہ آخری نماز تھی۔ نماز کے فوراً بعد انہیں اپنے اپنے دستوں کے ساتھ ان جگہوں پر چلے جانا تھا جو ان کے لیے گزشتہ رات مقرر کی گئی تھی۔ سورج نکلنے سے پہلے پہلے خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لشکر اپنی جگہوں پر پہنچ چکا تھا۔ رومیوں نے یہ سوچا تھا کہ وہ اپنی اتنی زیادہ تعداد کے بلبوتے پر اتنا پھیل جائیں گے کہ مسلمان اتنا پھیلے تو ان کی صفوں میں شگاف پڑ جائے گا، لیکن خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تعداد کی قلت کے باوجود محض 5 میل لمبا بنا دیا۔ اسے یہ خطرہ کم ہو گیا کہ رومی پہلو میں جا کر یا پہلو سے عقب میں جا کر حملہ کریں گے۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوسری دانشمندی یہ کی کہ اپنے لشکر کا منہ مغرب کی طرف رکھا تھا کہ سورج ان کے پیچھے اور رومیوں کے سامنے رہے اور وہ آنکھوں میں سورج کی چمک پڑنے کی وجہ سے آنکھوں کو کھول نہ سکے۔ حسب معمول خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی فوج کو 3 حصوں میں تقسیم کیا۔ ایک پہلو کے دستے کے سالار سعید بن عمر تھے، دوسرے کے امیر المومنین ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے عبد الرحمن اور کلب کی کمان معاذ بن جبل کے پاس تھی۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دونوں پہلو کے دستوں کی حفاظت کے لیے یا مشکل کے وقت ان کی مدد کو پہنچنے کا یہ اہتمام کیا تھا کہ ان دستوں کے آگے ایک ایک دستہ کڑا کر دیا تھا۔ 4000 نفری جس کی سالار یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کلب کے عقب میں محفوظہ زیرو کے طور پر رکھ لی۔ وہاں اس نفری کی موجودگی اس لیے بھی ضروری تھی کہ وہاں عورتیں اور بچے تھے۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سالاری کے رتبے کے افراد کو اپنے ساتھ رکھ لیا۔ مقصد یہ تھا کہ جہاں کہیں سالار کی ضرورت پڑے ان میں سے ایک کو وہاں بھیج دیا جائے۔ یہ چاروں بڑے قابل اور تجربہ کار سالار تھے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے عبداللہ، عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، زرار بن الازور اور رافع بن عمیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سورج طلوع ہوا تو رومی سنتریوں نے اپنے سالاروں کو اطلاع دی کہ مسلمان جنگی ترتیب میں تیار ہو گئے ہیں۔ رومیوں کے اجتماع میں ہڑبنگ مچ گئی۔ ان کا خدشہ بجا تھا کہ مسلمان حملہ کر دیں گے۔ رومی سالاروں نے بڑی تیزی سے اپنے لشکر کو تیار کیا اور مسلمانوں کے سامنے کھڑا کر دیا۔ دونوں فوجوں کے درمیان فاصلہ تقریباً 4 فرلانگ تھا۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے محاذ کو کم و بیش 5 میل لمبا کر دیا تھا۔ رومی اپنے لشکر کو اس سے زیادہ پھیلا سکتے تھے، لیکن انہوں نے اپنے محاذ کی لمبائی تقریباً اتنی ہی رکھی جتنی خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رکھی تھی۔ اس سے خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ مسئلہ تو حل ہو گیا کہ رومی مسلمانوں کے پہلو کے لیے خطرہ نہ بن سکے، لیکن رومی لشکر کی گہرائی زیادہ بلکہ بہت زیادہ تھی۔ دستوں کے پیچھے دستے اور ان کے پیچھے دستے تھے۔ مسلمانوں کے لیے ان کی صفیں توڑنا تقریباً ناممکن تھا۔ مورخ لکھتے ہیں کہ رومیوں کا لشکر جب اس ترتیب میں آیا تو دیکھنے والوں پر بہت ہیبت طاری کرتا تھا۔ بہت سے صلیبیں جن میں سے کچھ بڑی اور کچھ ذرا چھوٹی تھی اس لشکر میں سے اوپر کو ابری ہوئی تھی، اور کئی رنگوں کے جھنڈے اوپر کو اٹھے ہوئے لہرا رہے تھے۔ اس کے مقابلے میں مسلمانوں کی فوج نہایت معمولی اور بے رعب سی لگتی تھی۔ رومیوں کا سالار وردان اور سالار کپکلار اپنے لشکر کے قلب کے سامنے گھوڑوں پر سوار کھڑے تھے۔ ان کے ساتھ ان کے محافظوں کا ایک دستہ تھا جو لباس وغیرہ سے بڑی شان والے لگتے تھے۔ رومیوں کی تعداد اور ان کی ظاہری جاہ و جلال کو دیکھ کر خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے محسوس کیا کہ ان کے مجاہدین پر رومیوں کا ایسا اثر ہو سکتا ہے کہ ان کا جذبہ ذرا کمزور ہو جائے۔ شاید اسی لیے خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور گھوڑے کا رخ اپنی فوج کے ایک سرے کی طرف کر دیا۔ یہ پہلا موقع تھا کہ انہوں نے اپنے محاذ اتنا زیادہ پھیلایا تھا۔ انہوں نے گھوڑا ایک پہلو کے دستے کے سامنے جا روکا۔ یاد رکھنا کہ تم اس اللہ کے نام پر لڑنے آئے ہو جس نے تمہیں زندگی عطا کی ہے۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک ہاتھ اور اس ہاتھ کی شہادت کی انگلی آسمان کی طرف کر کے انتہائی بلند آواز میں کہا، اللہ کسی اور طریقے سے بھی اپنی دی ہوئی زندگی تم سے واپس لے سکتا ہے۔ اللہ نے تمہارے ساتھ ایک رشتہ قائم کر رکھا ہے۔
کیا یہ اچھا نہیں کہ تم اللہ کی خاطر اپنی جانیں قربان کر دو؟ اللہ اس کا اجر دے گا۔ ایسا پہلے بھی ہو چکا ہے کہ تم توڑے تھے اور تمہارا مقابلہ اس دشمن سے ہوا جو تم سے دگنا اور 3 گنا تھا، اور اتنا طاقتور دشمن تمہاری ضرب سے اس طرح بھاگا جس طرح بکری شیر کو اور بھیڑ بھیڑیے کو دیکھ کر بھاگتی ہے۔ رومیوں کی ظاہری شان و شوکت کو نہ دیکھو، شان و شوکت ایمان والوں کی ہوتی ہے، جاہ و جلال ان کا ہے جن کے ساتھ اللہ ہے۔ اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ آج اپنے اللہ پر اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ثابت کر دو کہ تم باطل کے پہاڑوں کو ریزہ ریزہ کرنے والے ہو۔ یہ تو جذباتی باتیں تھی جو خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہی، اور ان کا اثر وہی ہوا جو ہونا چاہیے تھا۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان باتوں کے علاوہ کچھ ہدایات دی۔ مورخوں نے ان کے صحیح الفاظ لکھے ہیں: جب آگے بڑھ کر حملہ کرو تو مل کر دشمن پر دباؤ ڈالو جیسے ایک دیوار بڑھ رہی ہو۔ جب تیر چلاؤ تو سب کے تیر اکٹھے کمانوں سے نکلے اور دشمن پر بوچھاڑ کی طرح گرے۔ دشمن کو اپنے ساتھ بہا لے جاؤ۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام دستوں کے سامنے رکے اور یہی الفاظ کہے۔ اس کے بعد وہ عقب میں عورتوں کے پاس چلے گئے۔ دعا کرتی رہنا اپنے خاوندوں کے لیے، اپنے بھائیوں اور اپنے باپوں کے لیے۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عورتوں سے کہا، تم دیکھ رہی ہو کہ دشمن کی تعداد کتنی زیادہ ہے اور ہم کتنے توڑے ہیں۔ ایسا ہو سکتا ہے کہ دشمن ہماری صفوں کو توڑ کر پیچھے آ جائے۔ خدا کی قسم مجھے پوری امید ہے کہ اپنی عزت اور اپنی جانیں بچانے کے لیے تم مردوں کی طرح لڑو گی۔ ہم انہیں تم تک پہنچنے نہیں دیں گے، لیکن وہ سب کچھ ہو سکتا ہے جو ہم نہیں چاہتے کہ ہو جائے۔ ولید کے بیٹے ایک عورت نے کہا، کیا وجہ ہے کہ ہمیں آگے جا کر لڑنے کی اجازت نہیں؟ مرد زندہ ہوت تو عورتیں کیوں لڑے؟ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اور اپنے آپ کو بچانے کے لیے لڑنا تم پر فرض ہے، اور تم پر فرض ہے کہ مرد توڑے رہ جائے، دشمن غالب آ رہا ہو تو آگے بڑھو اور مردوں کی طرح لڑو، اور اپنے اوپر غیر مرد کا غلبہ قبول نہ کرو۔ یہ پہلا موقع تھا کہ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عورتوں کو بھی دشمن سے خبردار کیا اور انہیں اپنے دفاع میں لڑنے کے لیے تیار کیا تھا۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ انہیں خاصی تشویش تھی۔ انہوں نے کسریٰ کی فوجوں کو شکست پہ شکست دی تھی، لیکن رومی فارسیوں کی نسبت زیادہ منظم اور طاقتور تھے۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے یقیناً یہ پہلو بھی ہوگا کہ مجاہدین کو گھروں سے نکلے خاصا عرصہ ہو چکا تھا اور وہ مسلسل لڑائیوں کے تکے ہوئے بھی تھے۔ انہیں اپنے اللہ پر، اللہ کی دی ہوئی روحانی طاقتوں پر اور ایمان پر بھروسہ تھا۔ دونوں فوجیں لڑائی کے لیے تیار ہو گئی۔ رومیوں کی طرف سے ایک معمر پادری آگے آیا اور مسلمانوں سے کچھ دور آ کر رک گیا۔ اے مسلمانوں، اس نے بلند آواز سے کہا، تم میں کوئی ایسا ہے جو میرے پاس آ کر بات کرے؟ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھوڑے کی لگام کو ہلکا سا جھٹکا دیا اور پادری کے سامنے جا کر گھوڑا روکا۔ تم سالار ہو؟ بوڑھے پادری نے کہا، کیا تم میں مجھ سے ایسا کوئی مذہبی پیشوا نہیں؟ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، ہمارے ساتھ کوئی مذہبی پیشوا نہیں ہوتا، سالار ہی امام ہوتا ہے۔ میں سپہ سالار ہوں، اور میں معزز پادری کو یہ بھی بتا دیتا ہوں کہ میں اس وقت تک سپہ سالار رہوں گا جب تک میری قوم اور میری فوج چاہے گی۔ اگر میں اپنے اللہ وحدہ لا شریک کے احکام اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمان سے انحراف کروں گا تو مجھے سپہ سالار نہیں رہنے دیا جائے گا۔ اگر اس حالت میں بھی سپہ سالار رہوں گا تو سپاہیوں کو حق حاصل ہے کہ وہ میرا کوئی حکم نہ مانے۔